اعوذ باللہ من شر الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم وعلی اہل بیتہ الطیبین الطاہرین المعصومین المظلومین ولعنۃ اللہ علی اعدائہم اجمعین من الآن الى قیام یوم الدین اما بعد فقط بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقهوا قولی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فاطمۃ ام ابیہا. برادران عزیز، ناظرین محترم، جنت البقیع خود اس چینل کا نام ہے جس سے آپ اس وقت اس تقریر کو اور اس بیان کو ملاحظہ فرما رہے ہیں. اس چینل کا نام جنت البقیع رکھا ہی اس لیے گیا تاکہ ہم سال بھر میں جتنے بھی پروگرام لوگوں تک پہنچائیں تو ہمارے لوگوں پر جنت البقیع جو تحریر ہوا ہے اس سے لوگوں کے ذہن تک ایک پیغام ضرور جائے کہ جنت البقیع کو فراموش نہ کرنا. یہ اہم چیز ہے، یہ اہم بات ہے جو اس چینل کا قیام ہوا، اور یہ چینل لوگوں تک جو اسلامی اور دینی اور مذہبی تعلیمات کو جو پہنچانے کی صحیح کوشش کر رہا ہے وہ صرف اس لیے کہ جنت البقیع کے حوالے سے لوگوں تک میسج جائے تاکہ میسج بھی لوگ یاد رکھیں اور جنت البقیع کو بھی اپنے دل و دماغ سے نکلنے نہ دیں. یہ ایک اہم بات ہے جنت البقیع کے حوالے. میں عقیل دورہ بھی آپ کی خدمت میں جو حاضر ہوا ہوں جنت البقیع کے اس پروگرام کو لے کر خاص طور پر، وہ یہ کہ ہر سال کی طرح سال بھی جنت البقیع چینل کی جانب سے لوگوں تک کچھ نہ کچھ میسج پہنچانا ہے جنت البقیع کے حوالے سے. اور یہ جو 8 شوال کو انہدام جنت البقیع کے حوالے سے جو ہمارے یہاں پروٹیسٹ ہوتا ہے، جو جلوس نکلتے ہیں، جو لوگ باہر نکلتے ہیں، ہمارے یہاں جلوسوں کا بڑا انتظام اور اہتمام ہوتا ہے، وہ اسی لیے ہوتا ہے تاکہ ہماری آنے والی نسل بھی جنت البقیع کو یاد رکھے اور اس بات کو بھی یاد رکھے کہ فقط پسلیاں نہیں ٹوٹی ہیں، فقط جلتا ہوا در نہیں گرا ہے، بلکہ قبر مظلومہ بھی شکست ہے. اور جب یہ بات ہمارے ذہن، دل، دماغ، وجود میں اترتی ہے، اس وقت وہ ہمارے لہو میں، ہمارے خون میں وہ حدت پائی جاتی ہے، وہ گرمی پائی جاتی ہے، وہ جوش پایا جاتا ہے، وہ جذبہ پایا جا سکتا ہے کہ دنیا ہماری طاقت اور قوت کا مظاہرہ کرے گی. اور آپ یاد رکھیں، جنت البقیع کو اگر ہمارے حوالے نہ کیا گیا تو آج یہ پروٹیسٹ جو زبانی طریقے سے ہو رہا ہے، آج کا یہ جلوس جو فقط روڈ پر نکل رہا ہے، انتظار کریں اور دیکھیے گا کہ جو واقعاً فرزند زہرا ہے اور جب وہ ظہور فرمائیں گے انشاءاللہ المستعان، اور جب وہ انتظار کی یہ گھڑیاں ختم ہوں گی اور وہ تشریف لائیں گے تو جنت البقیع کو آپ سب، یہ میرا وعدہ ہے آپ سے کہ آپ سب اپنی آنکھوں سے قبر کے اندر بھی اگر لیٹے ہوں گے تو آپ کو اٹھا کر دکھایا جائے گا کہ دیکھو جنت البقیع تعمیر کیا جا چکا ہے. لہٰذا لازم و ضروری ہے کہ جنت البقیع کے حوالے سے جو یہ تاریخ ہے انہدام جنت البقیع، اس کو کبھی فراموش نہ کریں. اپنی آواز کو کسی بھی اعتبار سے جنت البقیع کے حوالے سے بلند کریں. نوجوان میرے دوست جو 16 سال کے ہیں، 18 سال کے ہیں، 20 سال کے ہیں، 22 سال کے ہیں، 26 سال کے ہیں، ان سب کے لیے لازم و ضروری ہے. سادات کرام، اس لیے کہ سادات کرام کے لیے آواز اٹھانا اس لیے ضروری ہے کہ یہ آپ کی جدہ کا معاملہ ہے. ہم تو غلاموں میں شمار ہوتے ہیں، ہماری حیثیت تو کچھ بھی نہیں ہے. ہم تو جوتوں کے نیچے آنے والی خاک کے ذرے بھی بن جائیں تو ہماری تقدیر بن جائے. اگر ان کے قدموں کے نیچے آئی ہوئی خاک ہمارے یہ سر تک رکھ جائے تو ہمارے لیے تو تاج کا کام کرے گی. تو ہماری تو کوئی حیثیت اور کوئی اوقات نہیں ہے. مگر یہ جتنے سادات کرام ان سب کے لیے لازم و ضروری ہے کہ 7 شوال سے ایسے پروگرامز کو رکھیں یا ایسے پروگرامز کو آرگنائز کریں کہ جس کی وجہ سے 8 شوال جو انہدام جنت البقیع ہے اس کی جو اہمیت ہے کہ کیوں ہم جنت البقیع کو لوگوں، تاکہ ہم دنیا والوں کو بتا سکیں کہ آج بھی مظلوم اور مظلومہ کون ہے، اور آج بھی ظالم کون ہے. آج بھی وہ کون لوگ ہیں کہ جن کے اجداد مظلوم ہیں، اور آج بھی وہ کون لوگ ہیں کہ جن کے اجداد ظالم ہیں. قبر زہرا کو گرانے والے یہ خود ظالم ہیں، ان کی نسلیں، ان کے اجداد سب کے سب ظالم ہیں. جس کی قبر گرائی گئی وہ بھی مظلومہ،
اس کا باپ بھی مظلوم، اس کا شوہر بھی مظلوم اور اس کے بچے بھی مظلوم ہیں، اور حد ہے مظلومیت کی کہ آج تک ایک بیٹا اس انتظار میں ہے کہ کب حکم ہوگا اور کب میں اپنی والدہ کی ٹوٹی ہوئی پسلیوں کا بدلہ لینے کے لیے ایک تلوار لے کر جو ہے وہ خیمے سے باہر نکلوں گا اور اپنے پردے کو اٹھاتے ہوئے اس کائنات کے سامنے جو ہے وہ لوگوں کے سامنے آ جاؤں گا، اور کب مجھے جو ہے وہ تلوار چلانے کا موقع ملے گا۔ برادران عزیز، جنت البقیع کی تعمیر نو کے لیے اس سال وہ اسباب فراہم نہیں ہو سکیں گے۔ کورونا کے اعتبار سے آپ کو باہر آنے کی پرمیشن نہیں دی جائے گی، آپ کو خدا کرے محمد والے محمد کے واسطے سے کہ دنیا کے حالات بہتر ہو جائیں، اور محمد والے محمد کے واسطے سے جو مریض ہیں پروردگارہ شہزادی سلام اللہ علیہ کے واسطے سے ان سب کو شفاء کامل اور عاجل ہو جائے، چاہے وہ ہمارے مذہب کے ہوں چاہے وہ کسی بھی مذہب کے ہوں۔ پروردگارہ اگر اس وبا اور اس بلا اور ان آفات میں ہیں تو پروردگارہ ان تمام لوگوں کو، عالم انسانیت کو اس وبا اور اس بلا اور اس آفت سے محفوظ فرما، یہ دعا ہم کرتے ہیں۔ لیکن اگر حالات سازگار نہ ہو سکے، اس لیے کہ جو سسٹم ہم دیکھ رہے ہیں، جو حالات ہم دیکھ رہے ہیں، اس اعتبار سے نہیں لگ پا رہا ہے کہ حکومت بہتر طریقے سے جو ہے ملک کو جو ہے وہ سنبھالے گی۔ ابھی فی الحال محسوس نہیں ہو رہا ہے، ہو سکتا ہے آگے چل کر کچھ بہتر نتائج جو ہے وہ آپ کے سامنے آ جائیں، مگر اگر حالات بہتر ہوئے تو ہم جس طریقے سے پروٹیسٹ کرتے تھے یقیناً کریں گے، لیکن اگر حالات بہتر نہ ہوئے تو ہمیں کیا کرنا ہے، اس کو آپ کو ابھی سے سوچنا ہوگا، اس کو آپ کو ابھی سے سمجھنا ہوگا۔ ہر پورے ہندوستان کی جتنی انجمن ہائے ماتمی ہیں، سب کے لیے لازم و ضروری ہے کہ وہ جنت البقیع کا جو انہدام ہوا ہے، شہزادی سلام اللہ علیہ کا روزہ جو گرا ہے، قبر جناب زہرا سلام اللہ علیہ پر جو بلڈوزر چلایا گیا ہے، اس کی مذمت کے لیے ہمیں کیا لائے عمل تیار کرنا ہے۔ اس دور میں الحمدللہ نہ ہماری عزاداری رکی، نہ ہمارا تابوت رکا، نہ ہماری انجمنیں رکی، ہمارا سب کچھ ہوا۔ ہم نے امام حسین علیہ السلام کو جو نذرانہ پیش کرنا تھا محرم میں بھی پچھلی مرتبہ کیا، اور انشاءاللہ جس طریقے سے 21 رمضان مبارک کو بھی جہاں پر ممکن تھا الحمدللہ وہاں پر تابوت اٹھا، لوگوں نے گریہ و ماتم کیا، لوگوں نے اپنے طریقے سے عزائے سرکار مولائے کائنات کو برپا کیا۔ مگر انہدام جنت البقیع کے حوالے سے اگر حالات بہتر ہوئے تو بالکل بے نہیں جیسے پچھلے سال ہوتا تھا، بالکل ویسے ہی جنت البقیع کے لیے جلوس نکالے جائیں گے۔ لیکن اگر حالات نہیں بنے تو پھر سے وہی کہوں گا کہ پلیز سوشل میڈیا کی اہمیت کو سمجھتے ہوئے اور اس کا صحیح استعمال کرتے ہوئے جنت البقیع کے لیے، مثلا آپ جو آپ کے گھر کا بچہ ہے 5 سال کا بچہ، وہ اپنے سینے پر جنت البقیع کے حوالے سے کوئی ایک میسج لکھ کر وہ لے کر کھڑا ہو اور اس کی فوٹو آپ سوشل میڈیا پہ ڈالیے۔ مثلا آپ ویڈیو جو ہے وہ اپنے جو ہے کہ ہمیں جنت البقیع چاہیے، اس طریقے کے ویڈیو جو ہے وہ سوشل میڈیا کے حوالے کیجئے۔ ساتھ ہی ساتھ ٹویٹر پر جو ہے وہ جنت البقیع کی ریبلڈ کے لیے آپ جو ہے وہ کیمپین کریں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اکٹھا کریں اور زیادہ سے زیادہ آواز کو لوگوں تک پہنچائیں، تاکہ ٹویٹر پر بھی جو ہے وہ جنت البقیع جو ہے وہ نمبر 1 پر ٹرینڈ کرے اور یہ ہماری بات جو ہے وہ ساری کی ساری دنیا تک آسانی کے ساتھ پہنچے۔ بہرحال بہت ساری ایسی باتیں ہیں کہ جس کو بتانا بہت زیادہ ضروری تھا۔ میں حدیث کا ترجمہ بھی آپ کی خدمت میں نہیں پیش کر سکا، اس لیے کہ باتیں بہت زیادہ ہیں اور میسج جو ہے وہ کم سے کم وقت میں آپ تک پہنچنا ہے۔ شہزادی سلام اللہ علیہ کی عظمت کے لیے صرف ایک حدیث، اور وہ یہ حدیث ہے کہ فاطمہ تو ام ابیہا، فاطمہ اپنے باپ کی ماں ہے۔ یہ حدیث کیوں ارشاد فرمائی سرکار مدینہ نے کہ فاطمہ اپنے باپ کی ماں ہے؟ تاکہ کوئی ماں بھی جو مومنین کی ماں ہے ان نہ کہہ سکے کہ میں فاطمہ کی ماں ہوں۔ اس لیے رسول اللہ نے پہلے سے ہی کہہ دیا کہ فاطمہ سے عظمت کا کوئی مقابلہ نہیں ہو سکتا، اس لیے کہ فاطمہ خود اپنے باپ کی ماں ہے، لہٰذا امہات المومنین میں سے یعنی بی بی خدیجہ کو چھوڑ کر، اس لیے کہ وہ واقعا مادر جناب زہرا سلام اللہ علیہ ہے، جناب خدیجہ سلام اللہ علیہ کو چھوڑ کر بقیہ جتنی امہات المومنین ہیں ان میں سے بھی کسی ایک کو یہ حق حاصل نہیں ہے کہ وہ یہ کہہ سکے کہ میں فاطمہ کی ماں ہوں، نہیں، اس لیے کہ فاطمہ خود اپنے باپ کی ماں ہے، لہٰذا امہات المومنین جتنی بھی ہیں وہ سب اپنی جگہ پر ہیں اور فاطمہ کی عظمت اپنی جگہ پر ہے۔ اگر مسلمان امہات المومنین کی عزت، قدر اور منزلت اس بنیاد پر کرتا ہے کہ انہیں ام المومنین کہا جاتا ہے، تو جو رسول کی بھی ماں ہو اور جسے خود رسول کہے کہ یہ میری ماں ہے، اس کی عزت اور اس کی عظمت اور اس کی منزلت کیا ہوگی، یہ آپ کو کل بھی سوچنا پڑے گا، آج بھی سوچنا چاہیے، اور جب تک حیات ہے سوچئے گا کہ ہم نے کس کو مانا، کس کی عظمت کو مانا، کس کے وقار کو مانا۔
मैं अकील तुराबी जन्नतुल बकी चैनल से इस खास मैसेज के साथ आपसे विदा चाहता हूँ। इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम अइम्मतल हुदा वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्तौदिउकुमुल्लाह व अक़रऊ अलैकुमुस्सलाम। आमन्ना बिल्लाहि व बिर्रसूली व बिमा जिअतुम बिही व दललतुम अलैहि। अल्लाहुम्मा फक्तुबना मअश शाहिदीन।